اب بات کرتے ہیں اس کے علاج کے بارے میں۔ تو پیرنٹس، چونکہ یہ وائرس سے پھیلنے والی بیماری ہے تو اس میں آپ نے بچے کو سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ دینی ہے۔ بچے کو آکسیجن دی جاتی ہے، ہیومیڈیفائڈ آکسیجن، بچے کی سانس کی رفتار، سانس میں جو دشواری ہے اس کی کیفیت کو بہتر کرتی ہے۔ بچے کے بخار کو سپونجنگ سے اور پیراسٹامول دے کر بہتر کیا جاتا ہے۔ بچے کی جو نیزل سیکریشنز ہیں، جو اس کو رائنوریا ہو رہا ہے، ناک بہ رہا ہے، اس کو بلب سکر سے صاف کیا جاتا ہے، اس کو سیلینیز کے نیزل ڈراپس ڈالے جاتے ہیں اور نارمل سلائن سے بھاپ بھی دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بچے کو ضرورت پڑنے پر اینٹی بائیوٹک بھی دی جاتی ہے اور ریباویرین ایک اینٹی وائرل ایجنٹ ہے جو بچے کو یوز کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بچے کو اس میں برونکو ڈائلیٹرز یا سٹیرائڈز دینے کا کوئی اتنا فائدہ نہیں ہوتا۔ پیرنٹس، میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ بچے کی کھانسی ٹھیک ہونے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 5 دن، 10 دن یا 15 دن؟ عموماً وائرل بخار کے بعد جو کھانسی ہوتی ہے وہ ٹھیک ہونے میں 2 to 3 ویکس لیتی ہے۔ والدین کا بہت زیادہ رشنگ ہوتی ہے اور وہ ان کا یہی کنسرن ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میں اپنے بچے کی دوائی پہلے لے کر جاتی ہوں، اس کی کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے، لیکن اس بار اس کو میں دوائی بھی دے رہی ہوں لیکن اس کی کھانسی ٹھیک نہیں ہو رہی۔ اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ جو وائرل کف ہے، فیور کے بعد وہ عموماً بچہ دن میں ٹھیک رہتا ہے لیکن جیسے ہی شام ہوتی ہے یا رات کو جب سوتا ہے تو بچے کی کھانسی کی شدت زیادہ ہو جاتی ہے، بچہ اس کی وجہ سے سو نہیں پاتا۔